बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, आज एक बार फिर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील लतीफ़ खोसा आज एक बार फिर कमरे अदालत में आमना सामना हुआ है और लतीफ़ खोसा को दो टोक अंदाज में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कुछ अहम अल्फाज कहे हैं। एक तो इसकी तफसीलात आज के प्रोग्राम में आप लोगों को बताएंगे। उसके साथ साथ नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के अंदर जो हैं एक बार फिर दोबारा इख्तिलाफ़ात शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं और शेर अफजल मरवत और तहरीक इंसाफ के तर्जमान रऊफ़ हसन के दरमियान जो हैं वो सख्त तल्ख़ कलामी हो चुकी है और शेर अफजल मरवत ने बहुत सख्त किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। ये माजरा क्या है, इस पर भी बात करेंगे। उसके अलावा आज नवाज शरीफ ने एक बहुत बड़ा दावा कर चुके हैं, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाजरीन, आप सब बखूबी आगाह हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा कर रहे थे, उन्होंने तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार देकर तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना था। उसके बाद तहरीक इंसाफ ने लेवल प्लेइंग फील्ड का जो मामला था वो केस जो इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद का इजहार करके सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत के लिए मुकर्रर थी और उसमें समाअत भी थी गुज़िश्ता रोज़, लेकिन तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को लतीफ़ खोसा ने दो टोक अंदाज में ये कहते हुए दरख्वास्त वापस ले ली थी कि अब जो हैं हमारा एतमाद नहीं रहा है और तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन कर इसको लेवल प्लेइंग फील्ड की उम्मीद कैसे हो सकती है। तो जब हमारा बल्ला ही छिन गया है, हमें उस पर इंसाफ नहीं मिली है, तो अब लेवल प्लेइंग फील्ड की हम क्या उम्मीद कर सकते हैं। तो यूँ ये कहते हुए उन्होंने लेवल प्लेइंग फील्ड की जो दरख्वास्त थी वो वापस ले ली थी। उसके बाद जो है उस केस को निपटाया जा चुका था। तो आज एक बार फिर लतीफ़ खोसा ने बानी पीटीआई इमरान खान के तोशाखाना नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त दायर करने की जो इस्तः की थी, उस पर आज चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और लतीफ़ खोसा के दरमियान एक अहम किस्म का मुकालमा हुआ है और लतीफ़ खोसा के हवाले से चीफ जस्टिस ने कहा है कि लतीफ़ खोसा साहब, आप बाहर जाकर इल्ज़ामात लगाते हैं, क्योंकि लतीफ़ खोसा ने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स में आकर भी तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान न मिलना और टेक्निकल बुनियादों पर जो सुप्रीम कोर्ट से और बिलखुसूस 3 रुकनी बेंच और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से बल्ले का जो निशान छीना जा चुका था, इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार देने का जो इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था उसको जो बरकरार रखा था, उस पर लतीफ़ खोसा और तहरीक इंसाफ के तमाम वकला की जानिब से और रहनुमाओं की जानिब से शदीद तनकीद की जा रही है। सिर्फ ये नहीं बल्कि खुद चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के जो चाहने वाले जो सहाफ़ी थे, जो वकला थे, जो हमेशा सीसा पिलाई दीवार की तरह उनके साथ खड़े रहते थे, उन सब की जानिब से भी शदीद तनकीद का सामना है। तो इस वक्त लतीफ़ खोसा ने भी तनकीद की और थोड़ा शदीद किस्म की तनकीद की और मीडिया टॉक करते वक्त भी उन्होंने एक अफसोसनाक और इसको तारीख़ का सियाह तरीन बाब करार दे दिया था और एक बहुत ही अब तक की तारीख़ का सबसे ख़तरनाक और सबसे ज़्यादा मायूस कुन डिसीजन करार दे दिया था। तो उस पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा बाहर जाकर जो हैं इल्ज़ाम लगाते हैं और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने लतीफ़ खोसा से मुकालमा किया कि एक तरफ आप अदलिया पर एतमाद नहीं करते हैं, दूसरी तरफ आप रिलीफ मांगते हैं, जल्द समाअत की दरख्वास्त दायर कर दें, कानून के मुताबिक जो रिलीफ होगा वो हम करेंगे। लतीफ़ खोसा ने फिर भी अदालत के सामने पूरा एहतराम के साथ उन्होंने कहा कि हमारा बल्ला हमसे छिन चुका है, हमारा इंतखाबी निशान हमसे छिन चुका है, ये एक तल्ख़ हकीकत है, लेकिन कभी भी हमने अदालत का बेहतरामी या फिर अदालत के ख़िलाफ़ कोई साजिश कभी भी नहीं की है। तो लतीफ़ खोसा ने गुज़िश्ता रोज़ जो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को दो टोक अंदाज में कहा था कि हम दरख्वास्त वापस लेते हैं और अब जो हैं हम इस अदालत पर हमारा एतमाद नहीं रहा है, अब हम बराह रास्त अवाम की अदालत में जाना चाहते हैं और वहीं से हमें इंसाफ की उम्मीद है। तो आज एक बार फिर दोबारा ये मुकालमा हो चुका है और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा देखना होगा कि अब तोशाखाना नाअहली के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त दायर की गई है उस पर क्या तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलेगी। मुझे नहीं लगता है कि तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिल सकती है और उनके लिए कोई बेहतर हो सकता है। उसके साथ साथ नाज़रीन, जो शेर अफजल मरवत हैं वो और तहरीक इंसाफ के तर्जमान रऊफ़ हसन के दरमियान जो हैं काफ़ी अरसे से इख्तलाफात बढ़ चुके हैं और बड़े टेक्निकल तरीके से तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं इस वक्त गौहर ख़ान,
ان کی جانب سے بھی، شعیب شاہین کی جانب سے بھی، اور پھر رؤوف حسن کی جانب سے بھی آئی ایم ریئلی سوری، تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں، جو رہنما جو ہیں، شیر افضل مروت کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، اور شیر افضل مروت کے ساتھ شدید اختلافات بنائی جا رہی ہے، اور ان کو پسند نہیں کیا جا رہا ہے، ان کے سٹیٹمنٹس کو آن نہیں کیا جاتا ہے۔ ہم نے کوئی ایک ہفتہ پہلے دیکھا کہ شیر افضل مروت جو ہیں، جب پی ٹی آئی چیئرمین پریس کانفرنس کر رہے تھے تو وہاں پہنچ گئے، اور اس کے بعد انہوں نے چیئرمین کو کہا کہ ان کے آفس گئے کہ آپ آئیں میرے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کرنا ہے، لیکن وہ نہیں آئے۔ اس کے بعد جو ہے عمیر نیازی اس کی پریس کانفرنس میں کچھ ٹائم کے لیے بیٹھ گئے، لیکن اس کے بعد وہ وہاں سے اٹھ کے چلے گئے۔ نیشنل پریس کلب میں دوبارہ ایک پریس کانفرنس ہو گئی، وہاں چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، اچانک وہاں شیر افضل مروت بھی پہنچ گئے، لیکن شیر افضل مروت نے کہا کہ میرے پارٹی کے چیئرمین جو ہیں اس وقت گوہر خان ہے اور میں ساتھ ہوں، کوئی اختلافات نہیں ہے، لیکن اختلافات موجود تھے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور پارٹی کے اندر جو ہیں یہ پابند کیا گیا کہ پارٹی جو بھی سٹیٹمنٹ ہوگا وہ باقاعدہ پارٹی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ہم ریلیز کریں گے، باقی جو رہنما بیانات دیتے ہیں وہ ان کا ذاتی بیان ہو سکتا ہے۔ تو یوں شیر افضل مروت کو دیوار سے لگایا جا رہا، حالانکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ انتہائی مشکل ترین وقت میں شیر افضل مروت نے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں جا کر انہوں نے بہت زبردست طریقے سے انہوں نے باقاعدہ جلسے بھی کیے اور پھر کارنر میٹنگز کا بھی اہتمام کیا، اور یوں پارٹی کو موبلائز کرنے میں شیر افضل مروت نے بڑا زبردست اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد گزشتہ آپ نے دیکھا کہ 2 روز قبل کراچی میں بھی سی ویو میں انہوں نے ایک زبردست ریلی کا اہتمام کیا، پھر اندرون سندھ کے ایریاز میں جا کر وہ اس وقت جلسے کر رہے ہیں اور کارنر میٹنگیں کر رہے ہیں، پولیس ان کے پیچھے ہے اور وہ عوام کے پیچھے ہیں۔ تو یوں اس وقت پارٹی کو موبلائز گراؤنڈ میں مشکل وقت میں شیر افضل مروت کر رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، جبکہ دیگر جو لوگ ہیں وہ اس کو کاٹنے، ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ شیر افضل مروت جو ہیں تھوڑا جذباتی ہیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ان کی خدمات اور مشکل وقت میں پارٹی کے لیے جو سٹینڈ وہ لے چکے ہیں اس پر کوئی بندہ یہ کہے کہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ اس کو اگنور کیا جا سکتا ہے۔ میرے خیال میں یہ ناانصافی ہوگی۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شیر افضل مروت نے اپنے ہی پارٹی کے ترجمان رؤوف حسن کو سازشی قرار دے دیا ہے، اور ناظرین، پی ٹی آئی ترجمان رؤوف حسن نے ایک نجی ٹی وی کے شو میں انہوں نے شیر افضل کے بیانات سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ شیر افضل مروت کے پاس پارٹی کا کوئی عہدہ نہیں ہے۔ آپ اندازہ کریے، حالانکہ وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہ ان کو سینئر نائب صدر جو ہیں اس کا عہدہ ملا ہوا ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں رؤوف حسن کہ اس کے پاس تو کوئی عہدہ ہی موجود نہیں ہے۔ کتنا بڑا معاملہ ہے، آپ اندازہ کریں کہ وہ اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے ہیں، آن کرنے کے لیے ہی تیار نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ شیر افضل مروت کے بیانات سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شیر افضل مروت کے پاس پارٹی کا کوئی عہدہ نہیں ہے، پارٹی ان کے کسی بیان کو آن نہیں کرتی ہے۔ یہ رؤوف حسن نے واضح طریقے سے کہا تھا۔ پارٹی ترجمان کی گفتگو پر رد عمل دیتے ہوئے شیر افضل مروت نے کہا اپنے ایک بیان میں اسے رؤوف حسن کو سازشی قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا پارٹی کے ترجمان رؤوف حسن نے الیکٹرونک میڈیا پر میرے خلاف 4 بار بات کی۔ رؤوف حسن سازشی ہیں، اکثر پارٹی میں دراڑیں ڈالنے میں مصروف رہتے ہیں۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ میرے خلاف یہ مہم سندھ کے کامیاب مہم کو نیچا دکھانے کے لیے شروع کی ہوئی ہے۔ میری عمران خان سے درجن بر وکلا اور ان کے بہنوں کے سامنے ملاقاتیں ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ رؤوف حسن بانی پی ٹی آئی مخالف صحافیوں کو ٹکٹ دلوانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے پی ٹی آئی اور جے یو آئی شیرانی گروپ الائنس ختم کرایا۔ رؤوف حسن نگراں حکومت میں موجود اپنے بھائی فواد حسن فواد کے لیے کام کر رہا ہے۔ یہ بہت بڑا شیر افضل مروت نے الزام عائد کیا ہے۔ یہ ان کی پارٹی کے اندر جو ہیں یہ ایک افسوسناک عمل ہے کہ اس وقت آلریڈی پارٹی کئی مشکلات کا سامنا کر رہی ہے، دراڑیں ہیں، پارٹی کو نقصان پہنچ چکا ہے، پارٹی کو توڑا جا رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے نقصان پہنچا رہا ہے، ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پارٹی کے اندر جو ہیں یہ اس طرح اختلافات ہونا ایک افسوسناک عمل ہے۔ ان کو اپنے اختلافات کم کرنی چاہیے تاکہ پارٹی کے اوپر فوکس کر کے اپنے جو اصل جو مقاصد ہیں اس کے وصول کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اچھا ناظرین، انتخابی نشان سے محروم پی ٹی آئی جو ہے ابھی بھی رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کی فہرست میں باقاعدہ ناظرین موجود ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن کی الیکشن حکام کو انتخابی نشان کی تبدیلی سے اجتناب کی باقاعدہ ہدایت کی گئی ہے۔ اور ایک اور خبر سامنے آ چکی ہے کہ یو اے ای کی جانب سے رواں ہفتے $2 ارب کا قرض
رول اوور کیے جانے کا بھی امکان ظاہر کیا جا چکا ہے، اور یوں پی پی سے تعلق رکھنے والے عرفان گل مکسی جو ہیں وہ ایم کیو ایم میں شامل ہو چکے ہیں۔ ناظرین، کراچی میں امنی وزیر اعلیٰ کا آئی جی اور ڈی آئی جی رینجر کو خط لکھ کر برہمی کا وہ اظہار کر چکے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں نواز شریف کے اس بیان کی جانب جو معاشی اعتبار سے انہوں نے ایک بیان اپنا جاری کیا ہے۔ نواز شریف نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت کی بحالی کے لیے ایمرجنسی بنیادوں پر کام کیا جائے گا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نواز شریف نے پارٹی کی معاشی ٹیم سے مشاورت کی، جس میں پارٹی قائد کو پارٹی منشور میں معیشت سے متعلق کیے گئے وعدوں پر بریفنگ دی گئی۔ تو یوں انہوں نے کہا کہ ہمیں فوری طور پر معاشی ایک ٹیم بنانی پڑے گی اور اس معیشت کو بہتر بنانے کے لیے کام کرنا ہوگا۔ لیکن گراؤنڈ میں آپ نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون کی جو پوزیشن ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہو چکی ہے، اور اس وقت مسلم لیگ نون نے ابھی جلسے کرنا شروع کیا ہے، لیکن ان کو خوف ہے کہ پنجاب کے اندر بھی تحریک انصاف کا ووٹ بینک مضبوط ہو چکا ہے، تو ان کے لیے گراؤنڈ نظر نہیں آ رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ مسلم لیگ نون کیسے گراؤنڈ میں کام کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔